میں بلوچستان میں جو ترقیاتی عمل ہے اس کو بھی آپ نے اسی طرح تقسیم کر کے رکھا ہوا ہے. جناب اس دن مجھے یاد پڑتا ہے کہ آپ جناب نے ہمیں کہا تھا کہ دونوں اطراف سے ایک کمیٹی بنے گی جو آپ کی صدارت میں بیٹھے گی اور پی ایس ڈی پی کو. نہیں، میں نے کمیٹی کا نواب صاحب نہیں کہا تھا، میں نے کہا کہ اے سی ایس کو کہا کہ اسکیموں کا وہ تفصیل دے دیں. ٹھیک ہے جی، آپ نے کچھ بھی نہیں کہا تھا، لیکن میں کہتا ہوں کہ آپ کچھ کریں. میں نے اسکیموں کی تفصیلات مانگنے کے لیے. جناب اسپیکر، اس وقت آپ یو آر دی کسٹوڈین آف دا ہاؤس. ہم آپ کو کہتے ہیں کہ آپ کی صدارت میں آپ گورنمنٹ ساتھ ہمیں بٹھائیں تاکہ ہم بھی کچھ دیکھیں. اب اسمبلی میں تو سارا دن ہم بحث کریں گے، سارا رات ہم بحث کریں گے، کچھ بھی نہیں ہوگا، لا حاصل ہوگا. لیکن یہ ہمارا گزارش ہے کہ آپ ہمیں ایک دفعہ بٹھا تو دیں. اگر آپ نہیں بٹھا سکتے، آپ کہیں کہ نہیں بٹھا سکتے، وہ بھی ہم قبول کریں گے. نہیں، اس طرح ہے کہ بٹھانے والی اگر بات ہے پھر دونوں طرف سے ممبر بنا کے بٹھا تو سکتے ہیں اس کو. آپ حکم دیں. میں ابھی دوستوں کو میں عرض کرتا ہوں کہ وہ اپنے 3 ممبرز کا نام آپ کو دیں گے، اس طرف سے بھی آ جائیں. آپ حکم کریں ابھی. لیکن اس دن جناب آپ نے ہمیں اشورنس کیا بٹھانے سے مسئلہ حل ہو جائے گا؟ اس دن آپ نے ہمیں اشورنس دی تھی کہ دونوں اطراف سے موجود اراکین بیٹھیں گے اور پی ایس ڈی پی پہ نظر ثانی ہوگا یا اس کو دیکھیں گے. لیکن آپ پہلے اس پہ نواب صاحب بات کریں گے، پھر اس پہ دیکھتے ہیں کہ کیا کرنا ہے. کمیٹی کی ضرورت پڑتی ہے نہیں. جی میں گزارش کر رہا ہوں کہ میں محسوس کرتا ہوں کہ کمیٹی کی ضرورت ہے. مجھے اب کوئی اس ایوان میں آتے جاتے کوئی 33-34 سال ہوں گے جناب اسپیکر. تو میں سمجھتا ہوں کہ کمیٹی کی ضرورت ہے. آپ ہمیں بٹھائیں. اگر آپ نہیں بٹھانا چاہتے آپ کہہ دیں کہ نہیں بٹھائیں گے. بالکل ہم بالکل کمیٹی اپوزیشن اور گورنمنٹ کا بنا کے، کیونکہ سارا طاقت کا سرچشمہ پہلے عوام تھا، لیکن ابھی طاقت کا سرچشمہ آپ لوگ ہیں. تو ہم خاموش ہو جائیں گے، بیٹھ جائیں گے ہم، اور ہم کیا کریں. ٹھیک ہے، نواب صاحب ڈسکس کرتے پھر. سردار کیتران صاحب.